बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ सिद्दीक बलोच। आज मुझे एक दोस्त ने मैसेज किया कि सर इस टॉपिक पे वीडियो बनाएं कि कारी साहिबान को गुस्सा क्यों आता है। तो ये टॉपिक बड़ा अहम है, ये मौजू बड़ा अहम है, जिस पे मैंने ज़रूरी समझा कि आज आपसे हम कलाम हूँ और इस पे बात करें कि गुस्सा ज़्यादा क्यों आता है। मैं ये समझता हूँ कि जब दलाइल ख़त्म हो जाते हैं, जब हमारे पास कहने के लिए कुछ नहीं होता, जब हमें किसी मामले की समझ नहीं आ रही होती, तो तब गुस्सा आना शुरू होता है। उसकी दलील ये है कि शहर से जितना दूर होते जाएंगे उतने जराइम पेशा ज़्यादा लोग हैं, कत्ल व गारत ज़्यादा है, लड़ाइयाँ ज़्यादा हैं। जैसे जैसे आप शहर की तरफ आएंगे और उन जगहों पे आएंगे जहाँ पे इल्म आम है, वहाँ पे लड़ाइयाँ, चोरी, डकैती, कत्ल व गारत बहुत कम है, क्योंकि वहाँ के लोग ज़्यादा पढ़े लिखे होते हैं। तो चूँकि पढ़ा लिखा जो तबका है वो या तो दलील देख के कायल कर लेता है या फिर दलील के साथ खुद कायल हो जाता है, या मनवा लेता है या मान जाता है। तो ये बात है। तो आज हम 8 बातें डिस्कस करेंगे जिस वजह से हमें गुस्सा नहीं आएगा, या तो आएगा तो बहुत कम आएगा। अगर गुस्सा आएगा तो हम अपने आप पे कंट्रोल रख सकेंगे, बल्कि बच्चों की नफ्सियात को समझकर हम बच्चों को पढ़ाते हुए इंजॉय कर रहे होंगे और हमें मज़ा आ रहा होगा कि बच्चा किस किस्म का है, किस नेचर का है और किस इंटेलिजेंस का है। तो सबसे पहली बात वो ये है कि हमारी क्लास में कुछ बच्चे होते हैं जिनके पास लफ्ज़ी ज़हानत होती है, जिसे हम अंग्रेज़ी में कहेंगे वर्ड स्मार्ट नेचर के लोग होते हैं, बच्चे होते हैं। इनके लिए बात बनाना, कहानी बनाना और कहानी तराशना और बहस करना, अपने अल्फाज से आपको कायल करने की कोशिश करना बिल्कुल मुश्किल नहीं होता। और ये बच्चे अशार लिखना, नज़में याद करना और अल्फाज का चुनाव करना इनके लिए बहुत आम मामूली सी बात होती है। तो ऐसे बच्चे जब तक आप इनको अल्फाज के साथ, दलाइल के साथ कायल नहीं करेंगे, समझा नहीं लेंगे, ये बच्चे पढ़ाई पर आमादा नहीं होंगे, अपनी काम पर आमादा नहीं होंगे। इन्हें सख्ती के साथ दबा के, सज़ा दे के, इनकी इंसल्ट करके अगर आप कहें कि ये काम करें, वो कभी नहीं करेंगे। तो आप समझते होंगे बाज़ बच्चों को हम एक नसीहत करते हैं, समझाते हैं, उनकी थोड़ी सी रिस्पेक्ट ज़्यादा करना शुरू कर देते हैं, उन्हें कायल कर लेते हैं। ऐसे बच्चे जो वर्ड स्मार्ट नेचर के हामिल होते हैं, ऐसे लोगों को इस तरीके से आप लेके चलें, और अगर बहस मुबासा कर रहे हैं तो आप समझ जाएं कि ये किस इंटेलिजेंस के बच्चे हैं। उनको हमने दबाना, ये सज़ा नहीं देनी, बल्कि उनकी मजबूरी समझ के उसको इग्नोर करके उससे साथ लेके चलना है। हमारी हिफ्ज़ क्लास में दूसरी किस्म के बच्चे होते हैं जिनको हम कह सकते हैं अददी ज़हानत वाले, जिन्हें हम मैथमेटिकल लॉजिक स्मार्ट का भी नाम दे सकते हैं। तो ऐसे बच्चे हिसाब किताब बड़ा रखते हैं। वो आपको ये कहते हुए नज़र आएंगे, कारी साहब आपने मुझे पिछले साल इतनी बार सज़ा दी थी, इतनी बार मुझे खड़ा किया, इतनी बार मुझे आपने बैठ के निकलवा दी, इतनी बार मुझे धूप में आप ले गए। तो वो हिसाबो किताब बड़ा रखते हैं। तो ऐसे जो बच्चे होते हैं उनको आप कैसे मैनेज करेंगे? उनको आप एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग करवाएं। मिसाल के तौर पे अगर वो 10 लाइनें याद नहीं कर पा रहा तो उसे 8 सुन लें, 5 सुन लें, लेकिन इसके साथ उसे एक्टिविटी दें। एक्टिविटी क्या दे सकते हैं कि बेटे 5 लाइनों में वाव कितनी बार आया है, गुन्ना कितनी बार किया है, मद कितनी बार की है, मुझे बताएं कि इसमें मद कौन सी आपने की है, मद्दे मुत्तसिल है या मद्दे मुनफसिल है, आप मुझे बताएं कि गुन्ना आपने क्यों किया है। तो वो अददी ज़हानत रखने वाला जो बच्चा है वो आपको सारी चीज़ें लिख के दे सकता है। गो कि उसके अंदर हिफ्ज़ करने की सलाहियत थोड़ी सी कम है लेकिन दूसरी ज़्यादा है, तो आप उसको इस तरह करवा सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, हम एक बच्चे में सारी सलाहियतें जब तलाश करते हैं एक टाइम में, तो ये हमसे गलती हो रही होती है। तो अगर आपकी क्लास में मैथमेटिकल लॉजिक का बंदा है तो आपने उसको जो सबक देना है उस सबक के साथ उसको कोई एक्टिविटी भी देनी है, कोई प्रोजेक्ट देना है, कोई काम देना है। अगर वो काम अच्छे तरीके से मैनेज कर पा रहा है और हिफ्ज़ करने में थोड़ा सा कम भी है तो उनके वालिदैन से मीटिंग करके उनको बताएं भाई आपके बच्चे की हम हर तरह से जो है ना
परवरिश कर रहे हैं, हर तरह से उसको आगे लेके जाने की कोशिश कर रहे हैं। तो आपका बच्चा अगर हमारे साथ चलता रहता है तो बड़ा होके वो आर्मी में जा सकता है, नेवी में जा सकता है, एयरफोर्स में जा सकता है, पुलिस में जा सकता है, चूँकि वो फिज़िकली एक्टिव है और मेंटली तौर पे बहुत ज़बरदस्त है और हिफ्ज़ करने में थोड़ी सी देर भी हो रही तो प्लीज़ इसे आप बर्दाश्त करें। हमारी हिफ्ज़ क्लास में तीसरी किस्म के बच्चे होते हैं सेल्फ स्मार्ट, जिसे हम कह सकते हैं नफ्सी जहानत के लोग। ऐसे बच्चे, अक्सर आपके साथ ऐसा होता होगा, आप कहते हैं बेटे इधर आओ, खड़े होकर तिलावत सुनाओ, तो वो शर्मा जाते हैं, वो घबरा जाते हैं। तो हम फिर उनको फोर्स करते हैं कि नहीं, आज तुम्हें लाजमी तिलावत करनी है, आज तुम्हें लाजमी तकरीर करनी है, आज तुम्हें लाजमी नज़म सुनानी है। तो वो बच्चे दूसरों के सामने जब उन्हें डांट रहे होते हैं, उनकी इंसल्ट कर रहे होते हैं, उनको इस तरह के जुमले कस रहे होते हैं, ये जाने बगैर कि ये बंदा सेल्फ स्मार्ट है, आप उसे अकेले बिठा के जो मर्जी करवा लें, आप उससे लिखवा लें, वो लिख के दे देगा। आप उसे अकेले में मीटिंग कर रहे, सारी बातें आपको सुनाएगा, लेकिन किसी के सामने वो आके नहीं बोल सकता। अगर आपकी क्लास में ऐसा बच्चा है तो बराए मेहरबानी उसको परेशान मत करें, दूसरों के सामने लाने की कोशिश मत करें, क्योंकि हर बंदा जो है पब्लिक स्पीकर भी नहीं बन सकता, डिबेटर भी नहीं बन सकता। तो आप हर बंदे को ऐसा मत बनाएं कि वो लाजमी माइक पे आके तकरीर करे। अगर आपकी क्लास में ऐसा कोई एक बच्चा है जो सामने आने से डरता है, सामने खड़े होने से, बात करने से डरता है, तो प्लीज़ उसे जलील मत करें, उसे परेशान मत करें, उसकी इंसल्ट मत करें। समझ लें कि ये जो सेल्फ स्मार्ट है उसको आप अकेले जो मर्जी टास्क दे दें, कमरे में बैठ के लिखने वाला टास्क दे दें, हिफ्ज़ करने वाला टास्क दे दें, तो इंशाल्लाह इसको पूरा करेगा। मेरे एक दोस्त हैं जिनका नाम है अल्लाह दीता एडी। हम एक दिन बैठे हुए थे, मुझे बताने लगे यार कि जब मैं मैट्रिक का स्टूडेंट था तो मेरे सर ने कहा भी ये जो मैंने आपको पढ़ाया है ना, ये सबके सामने आके सुनाएं। तो कहते मुझे सुनाने से डर लगता था। तो अब सर क्या करते, चूँकि हमारे यहाँ कल्चर है भाई सबके सामने नहीं सुनाओगे तो तुम्हें सोटियाँ पड़ेंगी। अब सर ने कहा हाथ करो, मैंने हाथ किया और मुझे स्टिकें मारी। एक दिन तो मैंने खा ली, तो दूसरे दिन फिर कहते हैं चलो भी एडी आ जाओ और आज फिर तुम्हें सुनाना पड़ेगा। तो मैंने कहा सर मुझे ना सबके सामने डर लगता है, मैं सुना नहीं सकता, आप मुझे लिखवा लें। तो उन्होंने कहा ठीक है जी लिखवा लेते हैं, जब तुम्हें आते ही कुछ नहीं है तुम्हें लिखोगे क्या। कहते मुझे पता था मैं सेल्फ स्मार्ट बंदा हूँ, तो कहते मैंने बड़े अच्छे तरीके से मार्जिन लाइन लगा के हेडिंग शेडिंग दे के वो सारा जो ऐसे था वो लिख के दे दिया सर को। कहते उसके बाद सर को अंदाज़ा हो गया कि मैं सामने आने से डरने वाला बच्चा हूँ, लिखने में मुझे कोई मुश्किल नहीं होती। तो इसी तरह हिफ्ज़ क्लास में भी अगर आपको लगता है कि बच्चा सामने आने से डरता है तो उसे लिखवाना शुरू कर दें। तो जब आप उसे लिखवाना शुरू कर देंगे और उसे कोई एक्टिविटी देना शुरू कर देंगे तो इंशाल्लाह वो बच्चा आपसे मोहब्बत करेगा और बहुत तेज़ी से आगे बढ़ेगा और कभी भी उसे किसी के सामने शर्मिंदा नहीं होना पड़ेगा। नंबर 4 पे हमारी क्लास में कुछ बच्चे होते हैं जो होते हैं पीपल स्मार्ट, यानी लोगों से बातचीत करना, दोस्ती करना, उनको कायल करना उनके लिए बिल्कुल मुश्किल नहीं होता। किसी के सामने खड़ा कर दें, तिलावत भी कर लेंगे, नात भी पढ़ लेंगे, दूसरों की नकलें भी उतार लेंगे, तो वो सारा काम कर लेते हैं। तो ऐसे लोग पीपल स्मार्ट होते हैं और ऐसे बच्चों से असातिज़ा कभी कभी तंग भी आ जाते हैं, क्योंकि उन्होंने हर बंदे से दोस्ती करनी होती है, हर बंदे के पास बैठना होता है, हर बंदे को बात सुनानी होती है या उनसे सुननी होती है। तो ऐसे बच्चे आपके इदारे का नाम रोशन कर सकते हैं। ऐसे बच्चे को अलग से टाइम दें, उनकी काउंसलिंग करें, क्योंकि इनके अंदर बोलने की सलाहियत ज़्यादा होती है। और याद रखें इस वक्त दुनिया में सबसे मजबूत जो स्किल है वो कम्युनिकेशन स्किल है। अगर आप अपनी बात लोगों तक पहुंचा सकते हैं तो सबसे पावरफुल ये स्किल है जो आपके बच्चे के पास मौजूद है, जो पीपल स्मार्ट नफ्सियात रखता है, इंटेलिजेंस रखता है। अगर आपकी क्लास में ऐसा बच्चा है तो आप समझ लें कि आप बहुत खुशकिस्मत हैं और उस बच्चे की थोड़ी सी काउंसलिंग करके, थोड़ी सी ज़्यादा तवज्जो करके, उसकी थोड़ी सी ज़्यादा उसके ऊपर तवज्जो दे के आप उस बच्चे को बहुत आगे तक ले जा सकते हैं। हमारी क्लास में पाँचवीं किस्म के जो बच्चे होते हैं वो होते हैं फितरी जहानत वाले, जिसे हम नेचर स्मार्ट कह सकते हैं। इनको पहाड़ अच्छे लगते हैं, इनको दरख्त अच्छे लगते हैं, इनको भैंसें अच्छी लगती हैं, इनको घोड़े अच्छे लगते हैं, इनको गधे अच्छे लगते हैं, इनको कुत्ते और उनके बच्चे अच्छे लगते हैं, तोते और मुर्गियाँ और ये सारी चीज़ें अच्छी लगती हैं।
تو ہم ایسے بچوں سے نفرت کرتے ہیں اور یہ بہت غلط بات ہے. ایسے بچوں کے ساتھ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ میرے پاس ایک بچہ آیا ایڈمیشن کے لیے. انہوں نے بتایا بھائی یہ گھر میں نا جو محلے کے جو ہوتے ہیں ڈوگی شوگی اٹھا کے لے آتا ہے, یہ اپنی چھتوں کو پھلانگتا ہے, تو وہاں سے لوگوں کے کبوتر چوری کر کے لے آتا ہے, تو آپ اس کو مینج کریں. میں نے بچے کا انٹرویو کیا تو مجھے پتہ چلا کہ فطری ذہانت بھی اس کے اندر ہے اور باڈی سمارٹ بھی ہے, فزیکلی بچہ بڑا مضبوط ہے اور پیپل سمارٹ بھی ہے, اور لوگوں سے بات چیت کرنا, کہانی بنانا اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. تو خیر میں نے ان کے والدین کو الگ سے میٹنگ کی. میں نے بتایا کہ آپ بچے کو یہ ساری چیزیں ان کی ختم نہیں کر سکتے. آپ کیا کریں, گھر میں اس کو لا کے دیں, آسٹریلین طوطے لا کے دیں, مرغیاں لا کے دیں, خرگوش لا کے دیں. جب اسکول سے جائے تو پہلے اپنے ان چیزوں کو یہ مینج کرے, سنبھالے, 2-3 گھنٹے ان کو کھانا شانا دے, پٹے شٹے کھلائے. اس کے بعد اس کو آپ اکیڈمی بھیجیں اور وہاں سے آئے, پھر وہ اپنی چیزوں کے ساتھ, اپنے پرندوں کے ساتھ مصروف ہو جائے. تو یہ چوری چکاری, یہ دیواریں پھلانگنا, اس سے مطلب باز آ جائے گا. دوسری مثال میں آپ کو دیتا ہوں. میرے چھوٹے بھائی شفیق بلوچ صاحب, جن کا یوٹیوب پہ چینل ہے فائنڈ آؤٹ پاکستان, آپ اس کا وزٹ بھی کر سکتے ہیں. جب وہ چھوٹے تھے, جب بھی ان کے پاس تھوڑے سے پیسے جمع ہونے تو انہوں نے باہر چلے جانا ہے سیر و سیاحت کے لیے. تو میں نے ایک ماہر نفسیات سے بات کی, یار یہ مسئلہ ہے. تو اس نے مجھے سمجھایا, تب میں زیادہ انٹیلیجنس کو نہیں جانتا تھا. انہوں نے کہا کوئی بات نہیں, بچہ ہے, اس کو نیچر اچھی لگتی ہے اور اس کو پہاڑ اچھے لگتے ہیں, ان کو جانے دیں. تو اب ماشاءاللہ سے وہ ٹریولنگ کرتا ہے اور یوٹیوب پہ مطلب ویڈیوز بناتا ہے, پاکستان کا اچھا امیج لوگوں کے سامنے لے کے آتا ہے. تو ہم نے اس کو پوزیٹیو لیا, تو آج اس کا بڑا فائدہ ہو رہا ہے. تو اسی طرح اگر آپ کی کلاس میں ایسا بچہ ہے جس کو یہ چیزیں اچھی لگتی ہیں, اس کو پوزیٹیو لیں, بلکہ اس کو ایک ٹاسک دے دیں, بھائی گھر میں مرغیاں رکھو, اس کے انڈے سیل کرو, گھر میں مرغیاں رکھو, اس کا گوشت کھاؤ, گھر میں خرگوش رکھو, اس کو سیل کرو. تو آپ کا وہ بچہ پڑھائی کے ساتھ اگر یہ ایکٹیویٹی بھی کرتا ہے تو کل کو اچھا بزنس مین بن سکتا ہے, کل کو وہ اچھا تاجر بن سکتا ہے, کل کو وہ اچھا کسی بھی چیز کی کیئر کرنے والا بن سکتا ہے. تو آپ ان چیزوں کو پوزیٹیو لیں, اور پڑھائی کے ساتھ ساتھ اگر بچوں کو ان چیزوں کا شوق ہے, ان سے پودے لگوائیں, اور اگر پودے لگے ہوئے ہیں تو ان کو پانی ڈلوائیں, اور اس کی ایک ذمہ داری لگا دیں کہ بیٹے صبح شام تم نے یہ کام کرنا ہے, اور اس کو کچھ گھر میں چھوٹی موٹی ایکٹیویٹی دے دیں. تو انشاءاللہ آپ کے بچے پڑھائی کے ساتھ ساتھ یہ کام کرتے ہوئے بہت آگے تک جائیں گے اور آپ کو تنگ بھی نہیں کریں گے. ہماری کلاس میں نمبر 6 والے وہ بچے ہوتے ہیں جو عکسی ذہانت کے مالک ہوتے ہیں, جسے ہم کہہ سکتے ہیں پکچر سمارٹ. آپ کی بات ان کو تب تک سمجھ نہیں آئے گی جب تک آپ ان کو تصویر نہیں دکھا دیتے. ہم بھی بچپن میں مطالعہ اسلام پڑھتے تھے اور معاشرتی علوم پڑھتے تھے, تو اسلامیات کی وہ ساری چیزیں, حج جیسے کرنا ہے اور جناب باقی اسلام کی یہ چیزیں نہیں سمجھ آتی تھی, تو وہ جب تک پریکٹیکل نہیں کر لیتے. اسی طرح پہاڑی سلسلے پڑھائے گئے ہمیں, اور وہ پتہ نہیں تھا کہ پہاڑ کتنے بڑے ہوتے ہیں, سفید ہوتے ہیں, کالے ہوتے ہیں, کیسے ہوتے ہیں, نہیں پتہ ہوتا تھا. تو ہماری کلاس میں کچھ حفظ کلاس میں کچھ ایسے بچے ہوتے ہیں, جب تک آپ ان کو تصویر نہیں دکھاتے, تصویر سے مراد ہے ان کو آپ جو ہے ایک ویڈیو دکھا دیں کہ ایک بچہ ہے, اس بچے نے اپنے ٹائم کو کیسے مینج کیا ہے, وہ سبق کو کیسے یاد کرتا ہے. تو جب آپ اس کو ایک تصویر دکھاتے ہیں, اس کو ویڈیو دکھاتے ہیں, ویڈیو دکھا کے اس کو سمجھاتے ہیں, تو ویژول لرننگ کے ذریعے جب آپ اسے گائیڈ کرتے ہیں تو وہ فوراً سمجھ جاتا ہے اور اس کا کام اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے. تو ایسے بچوں کو آپ صرف نصیحت کرتے رہیں یا قلم سے سمجھاتے رہیں تو نہیں سمجھ آنے والی. ایسے بچوں کو کچھ دکھائیں پہلے, وہ آپ LED کا استعمال کر لیں, آپ یوٹیوب سے کچھ سمجھا دیں, گوگل سے سرچ کر لیں, اس کو کچھ تصویر بنا کے دکھائیں. مثال کے طور پہ آپ کہتے ہو کہ لاہور میں مینار پاکستان ایسا ہے, اتنا لمبا ہے, اتنی اس کی جناب اس کی منزلیں ہیں, اسے نہیں سمجھ آئے گی. اگر آپ اس کو تصویر دکھاتے ہیں بھئی یہ والا مینار پاکستان ہے, وہ تصویر اس کی شارٹ ٹرم میموری میں بیٹھ جائے گی اور پھر وہ لانگ ٹرم میں چلی جائے گی. تو وہ بچہ جب بھی مینار پاکستان کا ذکر سنے گا تو اس کے سامنے وہ تصویر آ جائے گی. تو کچھ بچوں کو ہمیں تصویر دکھا کے یا جناب ویڈیو دکھا کے ہمیں اس کو قائل کرنا پڑتا ہے, سمجھانا پڑتا ہے. جب تک ہم اس کو نہیں یہ کام کریں گے, اس کا پڑھائی کی طرف آمادہ ہونا اور اس کا جو پڑھایا وہ سبق ہے اس کو یاد کروانا ہمارے لیے بہت مشکل ہوگا.
ہماری کلاس میں 7ویں قسم کے بچے ہوتے ہیں میوزک سمارٹ کے۔ میوزک سمارٹ انٹیلیجنس رکھتے ہیں، جن کی آواز بہت اچھی ہوتی ہے، کسی بھی چیز کو ترنم کے ساتھ پڑھنا، تلاوت کرنا، نعت پڑھنا، حمد پڑھنا ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوتا۔ اور یہ وہ بچے ہوتے ہیں جو اساتذہ کی نقلیں کرتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے۔ اگر کبھی آپ کو ایسا بچہ نظر آ جائے جو آپ کی نقل اتار رہا ہے یا کسی عالم دین کی نقل اتار رہا ہے تو اسے سزا مت دیں۔ آپ سمجھیں کہ یہ میوزک سمارٹ بچہ ہے، یہ بڑا ہو کے بڑا آرٹسٹ بن سکتا ہے، بڑا ہو کے اچھا خطیب بن سکتا ہے، بڑا ہو کے اچھا نعت خواں بن سکتا ہے، چونکہ اس کے اندر یہ سکل موجود ہے۔ اگر وہ حفظ کرنے میں مشکل ہو رہی ہے، تھوڑا یاد کرتا ہے تو کوئی بات نہیں ہے، جتنا یاد کرتا ہے آپ اسے خوبصورت پڑھنا سکھا دیں، اسے خوبصورت تلاوت کرنا سکھا دیں، اسے خوبصورت حدر میں پڑھنا سکھا دیں، تو وہ بچہ آپ کا، آپ کے ادارے کا اور اپنے والدین کا نام روشن کر سکتا ہے۔ تو بعض اوقات ایسے ہم نے بڑے مبلغ بھی دیکھے ہیں جنہوں نے مکمل قرآن پاک حفظ نہیں کیا، چند پارے حفظ کیے اور اس کے بعد وہ تبلیغ کی طرف آگے داعی بن گئے۔ یہ وہ بچے ہیں جو میوزک سمارٹ ہوتے ہیں۔ علم حاصل کرنا یا مکمل پڑھنا ان کے لیے مشکل ہوتا ہے، اور ترنم سے کوئی کام کرنا یا پھر باقی چیزیں ان کے لیے آسان ہوتی ہیں۔ تو آپ کی کلاس میں کوئی بھی ایسا بچہ ہے، اسے ڈانٹنے مارنے کی بجائے اس کے اندر جو سکل ہے، اللہ تعالیٰ نے جو خوبی رکھی ہے اس پہ کام کریں، اور اس خوبی کی بنیاد پہ اسے آگے لے جانے کی، کمپٹیشن میں، مقابلے میں حصہ دلوانے کی کوشش کریں۔ انشاءاللہ وہ آپ کا نام روشن کرے گا۔ ہماری کلاس میں 8ویں اور آخری قسم کے وہ بچے ہوتے ہیں جنہیں ہم کہہ سکتے ہیں باڈی سمارٹ انٹیلیجنس کے مالک ہوتے ہیں، بدنی ذہانت رکھتے ہیں۔ ان کو کھیلنا اور کھیل کود میں مقابلہ کرنا، دوڑ لگانا، چھت پہ جانا اور نیچے چھت سے کود دینا بہت اچھا لگتا ہے۔ ان کو لکھنا پڑھنا ذرا مشکل لگتا ہے۔ اگر آپ کی کلاس میں ایسے بچے ہیں تو آپ ان کا کو کریکولر ایکٹیویٹیز کی طرف توجہ دیں اور ان کو مقابلے میں حصہ دلوائیں۔ دوڑ کے مقابلے کروا رہے ہیں اور باکسنگ کے مقابلے کروا لیں، کراٹے کروا لیں، ان سے جناب کشتی کروا لیں، تو یہ بچے آپ کو بہت اچھا رسپانس دیں گے۔ اور یہ وہی بچے ہیں جو آرمی میں جا کے کمانڈو بنتے ہیں یا پھر SSG کمانڈو میں شامل ہو جاتے ہیں، یا پھر اگر ہم ان کا خیال نہیں کرتے، جو بچے کھیل کود میں ایکٹیو ہوتے ہیں لیکن ہم ان کو کوئی ایکٹیویٹی دیتے نہیں ہیں، تو یہ بچے جب ان کو مار مار کے پڑھانے کی کوشش کرتے ہیں، چونکہ پڑھانے کی طرف، لرننگ کی طرف یا رائٹنگ کی طرف ان کی توجہ نہیں ہوتی، یوں کہہ لیں کہ قرآن پاک حفظ کرنے کی صلاحیت کم ہوتی ہے، تو ہم ان کو مار مار کے حفظ کروانے کی کوشش کرتے ہیں، تو یہ بھاگ جاتے ہیں۔ جب یہ بھاگ جاتے ہیں تو پھر ان لوگوں کے دوست بنتے ہیں جو خدا نخواستہ چوریاں ڈکیتیاں کرتے ہیں اور زیادہ غلط کام کرتے ہیں جس کا تعلق بدن کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو ایسے بچوں کے ساتھ مت سختی کریں، جتنا ان کو یاد ہوتا ہے اتنا کروائیں، اور ان کے لیے الگ سے ٹائم رکھیں کہ اس ٹائم میں آپ نے یہ اپنی جو جسمانی ورزش ہے، جسمانی ذہانت ہے، اس کو آپ نے مضبوط بنانا ہے۔ تو آپ کے ادارے سے ایک بھی بچہ ایسا نکلتا ہے جو کراٹوں کا ماسٹر بن جاتا ہے، باکسنگ میں آگے نکلتا ہے، تو آپ کا، آپ کے ادارے کا اور آپ کے ملک کا نام روشن کر سکتا ہے۔ تو میری بات مکمل ہوئی۔ کسی بھی بچے میں ساری ذہانتیں بھی نہیں ہوتی، اور کسی ایک بچے میں 2 3 4 ذہانتیں بھی ہو سکتی ہیں۔ تو آپ جب تک ان بچوں کی ذہانتوں کو جانیں گے نہیں، بچوں کو مینج کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ جیسے شیر شکار کرنے میں بڑا اچھا ہوتا ہے، جیسے مچھلی پانی میں تیرنے کے لیے بہت اچھی نظر آتی ہے، جیسے جو چیتا ہے وہ بڑے زبردست طریقے سے اپنے شکار کو قابو کرتا ہے، اس طرح ہر جانور کی اپنی اپنی خوبی ہے۔ بالکل ایسے ہی ہر انسان کے اندر کوئی ایک خوبی ہوتی ہے، اس کو سمجھ کر اس کو پالش کریں اور اس پہ محنت کریں اور اپنے بچوں کو کامیابی کی طرف لے کے جائیں، اور خدا را مارنے سے پرہیز کریں۔ اگر بچہ مینج نہیں ہو رہا، والدین کو کال کریں، ان کو بلائیں، ان سے میٹنگ کریں، پھر بھی سمجھ نہیں آتی تو ایسے بچوں کو کسی اور ادارے میں بھیج دیں۔ آپ خدا را اس بات سے بچیں کہ کوئی آپ کی طرف اس نظر سے دیکھے کہ دین کی تعلیم دینے والے سخت ہوتے ہیں، مار کے پڑھاتے ہیں۔
جو آپ کے پاس اللہ کا دین سیکھنے کے لیے آ گیا وہ تو بڑا پاکیزہ شخص ہے، آپ اس کو مت ماریں، اس پہ سختی مت کریں، اس کی نفسیات کو سمجھ کر اس کو ساتھ لے کے چلنے کی کوشش کریں۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں اور ساتھ کمنٹ بھی کریں کہ اگلی ویڈیو کس ٹاپک پہ ہونی چاہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔